بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل ایک کوم میک آواز. میں ہوں امداد اللہ مراد اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ایک کوم ایک آواز. دوستو آج کی ویڈیو بطور بریکنگ نیوز کے بنائی گئی ہے. اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ایک بڑی خبر سے آگاہ کر رہا ہوں کہ بہت ہی جلد یعنی کہ آنے والے بدھ سے ہمارے یوٹیوب چینل ایک کوم ایک آواز پر اسماء الحسنہ کے خواص اور ان کے وظائف کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے. اس سلسلے کے اندر آپ کو 3 سے 5 منٹ کی مختصر سی ویڈیو میں بہت ہی نایاب اور عمدہ 10 سے 12 وظائف بتائے جائیں گے جو کہ کل 600 یا اس سے بھی زائد وظائف بنتے ہیں. ہم ان وظائف کو 50 یا اس سے بھی کم ویڈیو کے اندر مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک اور بات سے آگاہ کرتا جاؤں کہ آپ ان وظائف کی ویڈیو کو اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے بھی دیکھ سکیں گے. یعنی کہ آپ بغیر ہمارے یوٹیوب چینل پر آئے اور بغیر ہمارے یوٹیوب چینل کی لنک پر کلک کیے ان وظائف کی ویڈیو کو اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے بھی دیکھ سکیں گے. اس کے لیے جو طریقہ کار ہوگا وہ میں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو کے اندر بتاؤں گا. اگر آپ ان وظائف سے فائدہ اٹھانے کے خواہش مند ہیں تو آپ ہمارا یوٹیوب چینل ایک کوم ایک آواز کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو مل سکے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں. شکریہ.